الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم ما من مسلم يلبي إلا من لبى عن يمينه وشماله من شجر أو حجر أو مدر حتى تنقطع الأرض منها هنا وها هنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا ہی ہو شاعر کہتا ہے نصیب کیسا ہی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو مانگو ضرور ملتا ہے۔ میرے محترم قابل احترام خواتین و حضرات حجاج کرام، اللہ تعالیٰ آپ کے سفر مبارک کو انتہائی قبول فرمائے، آسان فرمائے۔ حدیث پاک میں آتا ہے الحجاج والعمار وفد اللہ، حج عمرے پہ جانے والے اللہ کے وہ خاص وفد ہیں، وہ خاص جماعت ہیں، ان دعوہ اجابہم، یہ دعا بعد میں مانگتے ہیں، رب ان کی دعائیں پہلے سن لیتا ہے۔ وَإِنِ اسْتَغْفَرُوهُ غَفَرَ لَهُمْ، یہ معافی کی تسبیح بعد میں پوری کرتے ہیں، گناہ سارے معاف ہو چکے ہوتے ہیں۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحج المبرور لیس لہ الجزا الا الجنہ، جو انسان گناہوں سے بچ کر، گناہ سے بچ کر حج کر لے، اس کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ اور دنیا میں رہتے ہوئے فرمایا ما امعر حاج قط، حاجی کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ما امعر حاج قط، میں اللہ کا محبوب گارنٹی دیتا ہوں کہ حاجی کبھی فقیر نہیں ہوگا، فقر و فاقہ ختم ہو جائے گا۔ اور حکم دیا تابعو بین الحج والعمرہ، حج عمرہ پہ در پہ کرتے رہا کرو، بار بار رب کی بارگاہ میں آیا کرو۔ ویسے تو یہ شاعر کیا کہتا ہے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا۔ تو یہ کرم کے فیصلے ہیں۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا حکم دیا، تابعو بین الحج والعمرہ، حج عمرہ پہ در پہ کیا کرو۔ کیوں؟ فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبِ، یہ دو چیزیں تمہاری نسلوں سے ایسے ختم کر دے گا جیسے آگ کی بھٹی، کما يَنْفِي الْكِيرُ خُبُثَ الْحَدِيدِ وَالذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ، جیسے آگ کی بھٹی لوہے اور سونے چاندی کے گند کو ختم کر دیتی ہے، اسی طریقے سے جو آدمی حج عمرے پہ بار بار جاتا رہتا ہے، اللہ جل جلالہ اس کے صدقے سے اس کی نسلوں سے فقر و فاقے کو ختم کر دے گا اور اس کے گناہوں کو جڑوں سے ختم فرما دے گا۔ اور فرمایا حج پہ جانے والا جب تلبیہ پڑھتا ہے، حج پہ جانے والا جب تلبیہ پڑھتا ہے ما من مسلم یلبی الا من لبا عن یمینہ و شمالہ من شجر او حجر او مدر حتی تنقطع الارض من ہا ہنا و ہا ہنا، مسلمان جب تلبیہ پڑھتا ہے تو اس کے دائیں بائیں جتنی مخلوقات ہیں سارے اس کے ساتھ تلبیہ پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث میں یہاں تک فرمایا کہ جو حاجی احرام کی حالت میں ایک دن صرف تلبیہ پڑھنے میں گزار دے، جب سورج غروب ہوگا تو رب کعبہ کی قسم اکیلا نہیں غروب ہوگا، اس کے سارے گناہوں کو اپنے ساتھ لے کے غروب ہوگا۔
اس لیے یہ حاجی کا ترانہ ہے، ہم سارے مل کر ایک دفعہ اس کو پڑھتے ہیں، اس میں آواز گونجنی چاہیے، پتہ لگے کہ واقعی یہ رب کے عاشق آئے بیٹھے ہیں۔ اس کے بعد عمرے کے 2 فرض، 2 واجب، حج کے 3 فرض، 6 واجب، ان چیزوں کے بارے میں بھی عرض کریں گے، اور حج کی روح کیا ہے، حقیقت کیا ہے، اس کے بارے میں بھی عرض کریں گے۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔ اب آپ خود پڑھیے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبیک اللہم لبیک۔ اس کا لفظی ترجمہ یہ بنتا ہے، لبیک کا لفظی ترجمہ میں حاضر، یہ بار بار لفظ آ رہا ہے، کیا مطلب؟ اے اللہ میری جان بھی حاضر، میرے جذبات بھی حاضر، میرا مال بھی حاضر، میرا وقت بھی حاضر، میری اولاد بھی حاضر، میرا سب کچھ حاضر۔ حج کا لفظی ترجمہ ہے ارادہ کرنا اور قابو کرنا، کیا مطلب؟ یہ لفظ ایک بولا جاتا ہے، فجعلت احج نفسی، میں نے اپنے نفس کو قابو کر لیا، میں نے اپنے نفس کو قابو کر لیا، خواہشات نفس سے اپنے آپ کو بچا کر، من چاہی سے نکل کر رب چاہی پہ آنا، یہ حج کا مقصد ہے۔ جو یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ میرا حج رب کی بارگاہ میں مقبول ہو گیا ہے، اس کے بارے میں تفصیلاً انشاءاللہ میں عرض کرتا ہوں۔ سب سے پہلے ہم عمرہ اور حج کے مناسک عرض کریں گے، پھر حج کا لغوی ترجمہ جو آپ کو عرض کیا ہے، اس کی تشریح کیا ہے، وہ اس طرف انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں۔ عمرے کے اندر آپ نے میرے ساتھ تھوڑا سا بولنا ہوگا، عمرے میں 2 فرض ہیں، 2 واجب ہیں، جی فرمائیے۔ کتنے فرض ہیں جی؟ واجب کتنے ہیں؟ پہلا فرض احرام باندھنا، بولیے۔ دوسرا فرض طواف کرنا۔ پہلا فرض کیا جی؟ دوسرا فرض کیا جی؟ پہلا واجب سعی کرنا، صفا مروہ کی، پہلا واجب سعی کرنا، دوسرا واجب سر کے بال منڈوانا، اور خواتین ایک پورے کے بقدر، مثال کے طور پر 100 بال ہیں تو 25 بالوں کو چوتھائی حصہ کم از کم یوں ایسے پکڑیں اور یوں کاٹ دیں، ٹھیک ہے جی، اور سارے بال کٹ جائیں تو یہ زیادہ بہتر ہے، یعنی سارے بالوں کا ایک پورا نیچے سے کاٹ دیا جائے، عورت خود بھی کاٹ سکتی ہے، اس کے والد صاحب یا شوہر جو ساتھ گیا وہ بھی کاٹ سکتے ہیں، لیکن صفا مروہ کی جگہ پہ نہیں، اپنے ہوٹل میں آ کر۔ تو 2 فرض ہو گئے، 2 واجب ہو گئے۔ پہلا فرض احرام باندھنا۔ احرام کسے کہتے ہیں؟ احرام کسے کہتے ہیں؟ یہ بہت بڑی غلطی ہے، اب یہ بھی کہہ دیں، جیسے آپ نے 2 چادریں بولی ہیں، اب یہ لفظ بھی بول دیں، یہ بہت بڑی، احرام 2 سفید چادروں کا نام نہیں ہے، احرام نیت کر کے تلبیہ پڑھنے کا نام ہے۔ فرمائیے احرام کس چیز کا نام ہے؟ آپ انہی کپڑوں میں نیت کر لیں، اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، اور ساتھ تلبیہ پڑھ لیں، تو آپ کا پہلا فرض ادا ہو گیا۔ اب آپ کہیں گے چادریں پہنی کیوں جاتی ہیں؟ اصل میں احرام کی 7 پابندیاں ہیں۔ کتنی؟ 7، اور بھی ہیں، لیکن عام طور پہ جو ضرورت پڑتی ہے وہ 7 طرح کی پابندیاں ہیں، وہ بھی میں عرض کرتا ہوں۔ اس میں سے ایک پابندی یہ بھی ہے کہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا۔ عام طور پہ لوگ اس کو احرام سمجھ لیتے ہیں، اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے، گزارش ہے کہ موبائل فونز کو بند کر دیں اور آپس کی بات چیت کو بھی مؤخر فرما دیں، تاکہ بڑی ہی توجہ اور بڑے اہتمام کی ضرورت ہے، اگر کوئی بھائی کو ایمرجنسی ایسی کال آ گئی تو وہ باہر تشریف لے جائیں تاکہ باقی احباب توجہ سے سن سکیں۔ خواتین سے بھی یہی درخواست ہے کہ وہ بھی اس چیز کا اہتمام کر لیں۔ بعض باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کے زندگی کے بدل جانے کا اور حج کی قبولیت کا ذریعہ بن جاتی ہیں، اس لیے کسی بات کو معمولی نہ سمجھا جائے۔ قرآن پاک میں خوشخبری سنائی ہے، فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ،
خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اللہ کی بات کو بڑی توجہ سے سنتے ہیں، اس لیے حج کے مناسب کو پوری توجہ سے سنا جائے۔ تو حج کے عمرے کے ہم نے چونکہ پہلے عمرہ کرنا ہے تو عمرے کے کتنے فرض ہیں جی اور واجب کتنے ہیں؟ پہلا فرض کیا ہے؟ دوسرا فرض کیا ہے؟ پہلا واجب کیا ہے؟ دوسرا واجب کیا ہے؟ پہلا فرض احرام باندھنا۔ احرام کسے کہتے ہیں؟ نیت کر کے تلبیہ پڑھنے کو، گھر سے آپ نے پاک صاف ہو کر، گھر سے پاک صاف ہو کر اپنے بال ناخن جو بھی زائد چیزیں ہیں اس کو صاف کر کے، اور جیسے جمعے کی تیاری کرتے ہیں، عید کی کرتے ہیں، اپنے کو صاف ستھرا کر کے دو چادریں گھر میں ہی پہن لیں۔ ایئرپورٹ پہ پہنچ کر جب پتہ چل جائے کہ فلائٹ کنفرم ہوگی، بعض دفعہ 24 گھنٹے لیٹ بھی ہو جاتی ہیں، تو جب کنفرم ہو جائے تو آپ ایئرپورٹ پہ ہی 2 رکعت نفل پڑھیں گے اور نیت کر لیں گے، اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں۔ آپ نے یہاں سے عمرے کی نیت کرنی ہے، حج کی نیت نہیں کرنی۔ حج کی 3 قسمیں ہیں، حج افراد، حج قران، حج تمتو۔ فی الحال یہاں ہم جو عرض کریں گے جس میں سہولت زیادہ ہے وہ ہے حج تمتو۔ تمتو کہتے ہیں فائدہ اٹھانے کو، ایک ہی سفر میں عمرہ بھی کر رہے ہیں اور اسی سفر میں کیا کر رہے ہیں؟ حج بھی کر رہے ہیں۔ تو پہلے ہم یہاں سے کس کی نیت کریں گے؟ عمرہ کی نیت کریں گے، اے اللہ میں عمرے کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، اور اس کے بعد کیا پڑھ لیں گے؟ تلبیہ پڑھ لیں گے۔ یہ آپ کا پہلا فرض ادا ہو گیا۔ یہ ہوتے ہی 7 طرح کی پابندیاں آپ پہ لاگو ہو گئیں۔ نمبر 1، سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا، آپ بھی فرما دیجئے۔ نمبر 2، بند جوتا نہیں پہننا، ایسا بند جوتا جس سے یہ پاؤں کی ابری ہوئی ہڈی ڈمپ جائے۔ کینچی چپل پہن لیں یا اور مختلف کمپنیوں نے چپل بنائے ہوئے ہیں حج کے لیے، عمرے کے لیے، وہ لے لیں۔ تیسرے نمبر پہ سر اور چہرہ نہیں ڈانپنا۔ تیسرے نمبر پہ کیا پابندی ہے جی؟ یہ پابندی یاد کر لیں کیونکہ حج میں بھی یہی کام آنی ہے۔ تیسرے نمبر پہ کیا ہے؟ سر اور چہرہ نہیں ڈانپنا۔ نمبر 1 پابندی کیا ہے؟ سلا ہوا کپڑا۔ نمبر 2، بند جوتا۔ نمبر 3، سر اور چہرہ۔ یہ 3 پابندیاں مرد حضرات کے لیے، خواتین جون سے مرضی کپڑے پہنے، خواتین جون سا مرضی جوتا پہنے، اور خواتین سر کو بڑے اہتمام سے ڈانپیں گی۔ اگر خواتین کے بال نظر آ رہے ہوں لٹکنے کی صورت میں، یا باریک دوپٹے کی صورت میں، یا لباس ایسا پہنا ہے جس سے جسم کی حیت نظر آ رہی ہے یا جسم نظر آ رہا ہے، باریک کپڑے ہیں، تو اس عورت کا طواف، حج، عمرہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس لیے عورتوں کے لیے بڑی خاص طور پہ یہ والی بنیادی بات ہے، موٹا لباس ایسا ہو جس سے نہ جسم کی حیت نظر آئے، کھلا ڈھلا لباس ہو، اور نہ ہی اتنا باریک ہو کہ بالوں کا کالا پن نظر آ رہا ہو۔ خاص طور پہ ہماری جو بوڑھی عمر کی خواتین تشریف لے جاتی ہیں وہ اس کا اہتمام نہیں کر پاتی، تو کام گڑبڑ ہوتا ہے، اس کا اہتمام کیا جائے۔ البتہ چہرے کے اوپر کپڑا نہیں لگنے دیں گی خواتین، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے، کہ وہ پردہ نہ کرے۔ امی جان، امی عائشہ ہر سال حج کرتی تھی، کبھی کسی غیر مرد نے چہرہ نہیں دیکھا، بلکہ ہم نیت کریں کہ یہاں سے یہ تحفے لے کے جائیں۔ مرد حضرات اپنے چہروں پہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو سجا کے جائیں، تحفہ لے کے جائیں۔ جیسے کسی کے گھر میں جاتے ہیں تو اس کی شیان شان تحفہ لے کے جاتے ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہونا ہے تو ان کی شیان شان تو نہیں، ہم سارا کچھ بھی کر لیں، لیکن جس سے وہ سب سے زیادہ خوش ہوتے ہیں، راضی ہوتے ہیں۔ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو نظر بد سے بچائے۔ الحمدللہ پورے پاکستان میں نہیں، دوسرے ممالک میں بھی اللہ توفیق دیتے ہیں حاجی کی خدمت کے لیے۔ ٹریننگ ہم نے کیا دینی ہے حاجیوں کے؟ اللہ کی قسم، اللہ اپنے کاغذوں میں حاجیوں کے خادموں میں میرا آپ کا شمار کروا دے، رب کعبہ کی قسم بیڑے پار ہو گئے۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جیسی ہستی، اللہ ان کو آرڈر دے رہے ہیں کہ اے ابراہیم، اے اسماعیل، آپ نے حاجیوں کا خادم بننا ہے، میرے گھر کی صفائی کرنی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ بڑی جگہ جانا ہوتا ہے۔ آپ لوگوں کی طلب اور محبت دیکھ کر دل سے دعائیں نکل رہی ہیں، اللہ آپ کا یہ سفر انتہائی مبارک کرے، آپ سب کی بخشش کا، ہم سب کی بخشش کا یہ سامان بنائے، پوری امت کی بخشش کا یہ سامان بنائے۔ آپ لوگوں کی طلب اور یہ اندر کا جذبہ، ماشاءاللہ، اللہ نظر بس سے بچائے، اللہ مزید اس میں اور ترقی دے، اور توفیق عطا فرمائے، اور خیریں اور برکتیں عطا فرمائے۔ تو نمبر 1 پابندی کیا جی؟ سلا ہوا کپڑا۔ نمبر 2، بند جوتا۔ نمبر 3، سر اور چہرہ نہیں ڈانپنا۔ اور اس پہ میں نے عرض کیا کہ خواتین
چہرہ ڈانپیں گی نہیں, چہرہ کپڑے پہ نہ لگنے دیں, لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے. اللہ یہاں کہہ رہے ہیں کہ جب تم گھروں سے باہر نکلو تو پردے کی آڑ میں ازواج مطہرات کو کہا جا رہا ہے کہ صحابہ نے بھی کوئی بات پوچھنی ہو تو من وراء حجاب پردے کی آڑ میں آ کے پوچھیں. ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن, اس میں تمہارے دلوں کی بھی پاکیزگی ہے ان کے دلوں کی بھی پاکیزگی ہے. تو یہاں آج کی ہماری خواتین کو تو اور زیادہ پردے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں. تو یہاں سے اگر تحفہ لے کے جانا ہے تو مرد حضرات اپنی زندگی کو سنت کے مطابق, اٹھنا بیٹھنا, کھانا پینا, چہرہ وضع قطع لباس, اگر واقعتاً ارادہ ہے کہ اللہ کے کاغذوں میں حج ہو جائے, کس کے کاغذوں میں, اور اگر لوگوں کے کاغذوں میں کرنا ہے تو جتنے مرضی کرتے رہے. تو ہم سب نے کس کے کاغذوں میں حج کرنا ہے جی؟ تو اس کے لیے اپنا ظاہری حیثیت بھی ٹھیک کریں, باطن بھی انشاءاللہ اس پہ تفصیل مناسک بیان کر کے مرض کرتا ہوں, جو کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ مناسک سے بھی زیادہ ضروری ہے. وجہ کیا ہے, مناسک سارے پورے کر لیے اور اگر اندر کو ٹھیک نہ کر کے آئے تو کیا کر کے آئے. حج اصل میں زندگی کی تبدیلی کا نام ہے, اس کے بارے میں انشاءاللہ بعد میں عرض کرتے ہیں, پہلے مناسک کو پورا کر لیتے ہیں. تو پہلی پابندی سلا ہوا کپڑا نہیں پہننا, دوسری بند جوتا نہیں پہننا, تیسرے نمبر پہ سر اور چہرہ نہیں ڈانپنا, اور چوتھے نمبر پہ ناخن نہیں کاٹنے, پانچویں نمبر پہ بال نہیں کاٹنے, اور چھٹے نمبر پہ خوشبو نہیں لگانی, نہ سونگنی ہے نہ کھانی ہے. اور پھولوں کے ہار پہن لیتے ہیں, احرام کے بعد آپ پھولوں کا ہار خوشبو وغیرہ نہیں لگا سکتے. اور ساتویں نمبر پہ اللہ نے جو میاں بیوی کا تعلق بنایا ہے وہ اس پہ پابندی ہے. یہ ساری پابندیاں عمرہ ختم کرتے ہی ختم ہو جائیں گی. یہ 40 دن کی پابندیاں نہیں ہیں کہ آپ نے 40 دن مکہ مکرمہ سعودیہ میں رہنا ہے, سعودیہ کی پابندیاں نہیں ہیں, احرام کی پابندی ہیں. جو ہی آپ حلق کروا لیں گے ساری پابندیاں کیا ہو جائیں گی, ختم ہو جائیں گے. پھر حج کے دن جب شروع ہوں گے پھر دوبارہ یہ پابندیاں, جب حج کے احرام باندھیں گے 4-5 دن کے بعد وہ بھی ساری پابندیاں پھر ختم ہو جائیں گی. تو یہ 7 پابندیاں ہیں, میں آپ گنتی بولوں گا, آپ نے پابندی بولنی ہے. نمبر 1 سلا ہوا, نمبر 1 سارے ذرا بولی, نمبر 1 میں اس لیے آپ سے تکلیف دے رہا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی سیکھ کر دوسروں کو سکھانے والے بن جائیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اللہ میرے اوپر رحمت برکت اتار رہا ہے, میں دعا کرتا ہوں کہ جو میرا امتی دوسروں تک خیر پہنچائے اللہ اس کو بھی وہ رحمت برکت عطا کرے. تو اس لیے ساری باتوں کو دل میں, کچھ بھائی لکھ بھی رہے ہیں اچھی بات ہے, لیکن اصل یہ کہ دل پہ بھی لکھا جائے, ادھر بھی لکھنا چاہیں تو لکھ لیں, ادھر نوٹ کریں کہ ہم نے کیا کیا باتیں آگے دوسروں تک, یہاں آج سے ہی بسم اللہ کریں کہ ہم نے دوسروں کو خیر کی باتیں پہنچانا شروع کرنی ہے. تو پہلی پابندی کیا ہے جس سلا ہوا, نمبر 2 بند جوتا نہیں پہننا, نمبر 3 سر اور چہرہ نہیں ڈانپنا, نمبر 4, نمبر 5, نمبر 6 اور نمبر 7 میاں بیوی کے. کوئی بھائی جو پہلی دفعہ جا رہا ہو یہ 7 پابندیاں ذرا کھڑے ہو کے سنائے گا, ماشاءاللہ سب کو یاد ہو گئی ہیں تقریباً. کوئی ایک بھائی جو پہلی دفعہ جا رہا ہو, جی ماشاءاللہ بزرگ سنائیں گے, جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ بہت مبارک. ختم کرنے سے مطلب یہ نہ سمجھ رہے کہ کوئی, جی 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 جی, وہ ایک آدمی مدینہ منورہ جا رہا تھا تو میرے سے آگے وہ بیٹھے ہوئے تھے بس میں, ہم سفر کر رہے تھے تو ہماری جو خالہ جان تھی بوڑھی اماں تھی, وہ جھٹکا لگا نا جیسے بس میں لگ جاتا ہے, تو اماں جی یوں ہوئی تھوڑا سا نا, اور وہ چاچے نے رات کے کونی ماری پرا ہٹ کے بیا, تین کیا نہیں سی مولانا صاحب نے میاں بیوی کا تعلق باندھے. اور میں کہا بابا جی وہ 40 دن سے باندھ کوئی تھوڑا آگا سی, صرف 54 دن سے باندھا گا سی. تو ایسا کوئی چکر نہیں ہے, یہ 40 دن ہی پابندیاں نہیں ہیں, یہ صرف 2-4 دن کی پابندیاں ہیں. اور تعلق سے مراد یہ نہیں ہے کہ بات بھی نہیں کر سکتے, وہ نواں مسئلہ نہ کہیں سمجھ لیں, تعلق سے مراد یہ کہ اللہ نے جو تعلق نسبت جوڑی ہوئی ہے میاں بیوی کا ازواجی تعلقات, اس پہ اور اس کے متعلقہ بات چیت پہ پابندی ہے, باقی کسی چیز پہ پابندی نہیں ہے. تو یہ 7 پابندیاں ہیں, اس کا اہتمام کرنا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے کوئی دم نہیں آئے گا. پہلا فرض جو احرام باندھنا ہے وہ میں نے آپ کو عرض کر دیا کہ 2 چادریں گھر سے ہی پہن لیں, غسل وغیرہ ایئرپورٹ پہ جا کے دقت ہوتی ہے,
چادریں گھر میں چینج کر لیں. اصل تو احرام کب ہونا ہے؟ جب آپ نے نیت کرنی ہے اور تلبیہ. وہ جہاز جب کنفرم ہو جائے کہ اب آپ جہاز میں 2 گھنٹے کے بعد بیٹھنے والے ہیں، 3 گھنٹے کے بعد، تو آپ اس وقت ایئرپورٹ پہ 2 رکعت نفل پڑھ لیں اور کیا کر لیں، نیت کر لیں. کیا نیت کرنی ہے؟ اے اللہ میں عمرے کی قبول فرما، آسان فرما، اور اس کے بعد تلبیہ پڑھ لینا ہے. یہ آپ کا پہلا فرض ادا ہو گیا. راستے میں جاتے ہوئے نمازوں کا اہتمام کرتے ہوئے جانا ہے اور تلبیہ پڑھتے ہوئے جانا ہے. کیا پڑھتے ہوئے جانا ہے جی؟ اور جب اپنے ہوٹل میں پہنچ جائیں تھوڑا سا آرام کریں، کوئی جلد بازی نہیں. جلدی جلدی عمرہ کر کے آج ہی پھر آرام کریں گے، تو جلدی جلدی آرام کر لو، جلدی جلدی روٹی کھا لو، آرام کر لو، ٹھہر کے تسلی دے نال جاؤ. یہ کوئی طریقہ نہیں. جلدی جلدی نماز پڑھ لو پھر رام نہ بیٹھ کے روٹی کھاؤں گے، اکثر جملہ بولا جاتا ہے. نہیں بھائی، جلدی جلدی روٹی کھا لو، رام نہ نماز پڑھیں گے. ایسے اسی طریقے سے اگر آپ کو تھکاوٹ ہے تو آپ آرام فرمائیں گے، تھوڑا ٹھہر کے تشریف لے جانا چاہیں، کوئی حرج علی بات نہیں. اور جب بیت اللہ میں پہنچنا ہے تو بیت اللہ، عام طور پہ یہ بات مشہور ہے کہ پہلی نظر پہ ہر دعا قبول ہوتی ہے، تو کئی لوگوں نے اس کا پیکج بہت چھوٹا کر دیا کہ جو زندگی میں پہلی دفعہ جا رہا ہو اور اس کی پہلی نظر ہو. ایسے معاملہ نہیں ہے. چاہے پہلی دفعہ میں آپ 1000 دفعہ بیت اللہ میں داخل ہوں، چاہے آپ 1000ویں دفعہ جا رہے ہیں اور بار بار داخل ہو، جب بیت اللہ میں داخل ہوں پہلی نظر پڑے گی، دعا قبول ہوگی. جب بیت اللہ میں داخل ہوں گے، چاہے 1 دن میں 1000 دفعہ داخل ہوں، جب بیت اللہ پہ نظر پڑے گی جو دعا مانگیں گے قبول ہوگی. وہاں رحمت کے دروازے اتنے کھلے ہوئے ہیں، اتنے کھلے ہوئے ہیں کہ میری آپ کی سوچ ہے. تو مختلف دعائیں ہیں، لیکن خاص طور پہ ایک دعا ضرور مانگیں، رب سے رب کو مانگیں. رب سے، اے اللہ تجھے راضی کرنے، تجھے منانے کے لیے یہ فقیر آیا بیٹھا ہے، تجھے راضی کرنے کے لیے یہ تیرا فقیر آیا بیٹھا ہے. آنے والے تو ایسے آیا کرتے تھے، میں تو ایسے منہ اٹھا کے آ گیا ہوں. یہ دعا کے اندر کیفیت بنائے. آنے والے تو ایسے آیا کرتے تھے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ما بت لیلۃ الا ورأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس رات بھی سویا ہوں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت ہوئی ہے. جس رات بھی سویا ہوں، کتنی عظیم ہستی. اللہ ہمیں بھی وہ آنکھیں عطا فرما دے. آپ نیت کر لیں کہ آج کے بعد میں حرام چھوڑ دوں گا، خاص طور پہ نظر والا حرام. دوسروں کی کمیاں نہیں دیکھوں گا، دوسروں کے عیب نہیں دیکھوں گا، دوسروں کی عورتوں کو نہیں دیکھوں گا. اور درود پاک کثرت سے شروع کر دیں، پھر دیکھیے اللہ ان آنکھوں کو کیا کچھ دکھاتا ہے. کر کے تو دیکھیں. اکثر شکوہ کرتے ہیں، میری بیوی ناراض رہتی ہے، گھر میں لڑائی جھگڑا رہتا ہے. یہ مرد کے گناہوں کی نحوست ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ بیوی کو اللہ نے بنائی فرما برداری کے لیے، وہ کیسے نافرمان ہو سکتی ہے؟ یہ خود رب کا نافرمان. یہ جب اپنے آپ کو اصلح اللہ اصلح بینہ و بین اللہ، یہ اللہ کے درمیان صلح والا معاملہ کر لے، اصلح اللہ بینہ و بین الناس، تو لوگوں کے درمیان جو اس کے معاملات ہیں وہاں اللہ محبتوں کو بکھیر دیں گے. کر کے تو دیکھیں. تو بیت اللہ جب پہنچنا ہے تو دعائیں خوب رو رو کے مانگنی ہیں. عام طور پہ کتابیں لے لیتے ہیں، یہ دعا پڑھنی ہے، یہ پڑھنی ہے. دعائیں پڑھنے کا نام نہیں ہے. فرمائیے دعائیں مانگنے کا نام ہے. ہر جگہ زور، ہمارے دماغ میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ زور لگا کے یہ کام کروا لیں گے، زور لگا کے یہ کام ہو جائے گا. میرے عزیزو، اللہ کی قسم، ساری دنیا زور لگا کے کام کرنا چاہے وہ نہیں ہوگا جو زاری کے ساتھ کام ہو جاتا ہے. کر کے تو دیکھیں زاری کے ساتھ. ہم آج تک ذہن بنا زور زور زور، طاقت طاقت طاقت. فرعون بھی اسی گمنڈ میں، قارون بھی اسی گمنڈ میں، شیطان بھی اسی گمنڈ میں، ہم بھی اسی گمنڈ میں، تو فرق کیا رہ گیا؟ زور کے ساتھ کوئی کام نہیں ہوتا. کس کے ساتھ کام ہوتا ہے جی؟ زاری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ. کر کے تو دیکھیں. تو بیت اللہ جب پہنچ کے خوب دعائیں مانگ لی، اس کے بعد بیت اللہ حجر اسود کے سامنے آنے سے پہلے 3 کام کرنے ہیں. نمبر 1، تلبیہ پڑھنا بند کر دینا ہے. اب نمبر 2، دایاں کندھا ننگا کر لینا ہے. نمبر 3، طواف کی نیت کر لینی ہے. آئی سب ذرا احرام باندھ کے دکھا دیں ذرا ساتھیوں کو. اور دوسرا، اچھا ایک بات نا ذہن میں بٹھا لیں، حج بالکل آسان ہے. ذرا فرما دیجئے حج، پھر فرما دیجئے بالکل آسان ہے حج. کوئی مشکل سائنس نہیں ہے، کوئی اوکھا کام نہیں ہے. کچھ بھی نہ کریں، نیت کر لیں حج کی، پہلا فرض ہو گیا، اور عرفات کے میدان میں چلے جائیں. کہاں چلے جائیں؟
باقی ساری چیزوں کا کفارہ ہے. یہ دو کام صرف کر لی حج ہو گیا. لیکن ہم نے کفارے کی طرف کیوں جانا ہے؟ سیکھ لیں انشاءاللہ, کوئی کفارہ نہیں دینا پڑے گا, کوئی دم نہیں دینا پڑے گا. اور جو دو چادریں باندھنی ہیں اس کو بھی کوئی سائنس نہ سمجھیں. لنگوٹا جیسے نہیں, گھر میں کیا کہتے ہیں لنگی پہنتے ہیں, چادر, تہمت, لاچا, جو بھی کہہ لو پنجابی چ, وہ جیسے دل کرتا ہے آپ کا باندھ لیں. یہ جیسے باندھ رہے ہیں ایسے بھی کوئی فرض واجب سنت نہیں ہے, جیسے آپ کا دل کرتا ہے. یہ صرف اس لیے بنوا رہے ہیں کہ ایئرپورٹ پہ جا کے ہمارا مجمع پریشان ہو جاتا ہے کہ احرام کنج بننا ہے. جیسے آپ کا دل کرتا ہے اوپر, جیسے سردیوں میں چادر بکل جن پنجابی کہنے مارنے ہیں, ایسے اوپر چادر لے لیں, سر نہیں ڈانپنا, اور نیچے جو ہے وہ تہمت باندھ لیں. اب جب طواف شروع کرنا ہے, جب طواف شروع کرنا ہے تو اس میں سب سے پہلی چیز کیا کرنی ہے, اپنا تین کام طواف شروع کرنے سے پہلے دایاں کندھا ننگا کر لیں. آئی سب دایاں کندھا ننگا کر کے دکھا دیں جس سے سلام لیتے ہیں. یہ اب ننگا کرنا, کئی لوگ یہیں سے ننگا کر لیتے ہیں, یہ طواف کی سنت ہے. دایاں کندھا ننگا کر لیں, تلبیہ پڑھنا بند کر دیں, اور تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے, طواف کی نیت کر لینی ہے. اور تین کام حجر اسود کے سامنے آ کے کرنے ہیں. تین کام کہاں آ کے کرنے ہیں جی؟ آپ حضرات بھی ذرا کھڑے ہو جائیں, میں بھی کھڑا ہو جاتا ہوں. یہ ذرا مائک لے کے آئیں, کوئی ہے مائک؟ آپ یوں سمجھیں کہ سامنے حجر اسود ہے آپ کے بالکل سامنے, اور اس کی نشانی کیا ہے؟ حجر اسود آپ کے بالکل سامنے ہے, اس کی نشانی یہ ہوگی کہ آپ کی بیک پر, آپ کی کمر کی طرف سبز لائٹ ہوگی. پورے طواف والی جگہ پر سبز لائٹ صرف ایک ہی ہے. جب آپ کی پشت کی طرف آ گئی تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کا سینہ اب کس طرف آ گیا ہے. آپ یوں سمجھیں کہ آپ بالکل حجر اسود کے سامنے کھڑے ہیں. یہاں تین کام کرنے ہیں لیکن 3 سیکنڈ میں کرنے ہیں. کتنے کام کرنے ہیں جی؟ 3 کام. اور کتنی دیر میں؟ 3 سیکنڈ. نماز کی طرح ہاتھ ایک دفعہ اٹھانا ہے. اٹھائیے ذرا, بسم اللہ اللہ اکبر پڑھیے, وللہ الحمد. اگر یہ کسی کو یاد نہیں, خالی اللہ اکبر پڑھ لیں, خالی بسم اللہ پڑھ, جو آسان ہو پڑھیے, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. ہاتھوں کو چھوڑ دیں. یہ کام صرف ایک دفعہ, جو نماز میں ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں وہ ایک دفعہ, اور جو حجر اسود کو اشارہ کرنا ہے دونوں ہاتھوں سے یوں اکٹھے ملا کے, یہ 9 دفعہ کرنا ہے. کتنی مرتبہ؟ 9. تو یہ ایک دفعہ اور یہ 9 دفعہ, ٹوٹل 10 دفعہ ہو گیا. یہ 9 کیسے کرنا ہے؟ ہر چکر کے شروع میں ایک دفعہ, جب 7 چکر پورے ہو جائیں تو 8ویں مرتبہ پھر کر لینا ہے, 8 ہو گئے. اور پھر اس کے بعد 2 رکعت پڑھنے کے بعد, زمزم پینے کے بعد, پھر آ کے اس کے سامنے آ کے پھر یوں ایک دفعہ ہاتھ کریں ذرا سارے, اور پھر پڑھ لیجئے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. ہاتھوں کو چوم لیجئے. اچھا, چومنے میں آواز نہیں آنی چاہیے, یہ آداب کے خلاف ہے. چومنے میں آواز, ہم نے 3 کام کرنے ہیں 3 سیکنڈ میں. پہلا کام, نماز کی طرح ہاتھ اٹھائیے, بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, ہاتھ چھوڑ دیجئے, پھر بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, ہاتھوں کو چوم لیجئے. اب آپ کے سامنے حجر اسود ہے, ٹھیک ہے؟ ہم نے اس انداز میں گھومنا ہے کہ حجر اسود ہمارے بائیں کندھے کی طرف آ جائے گا اور سبز لائٹ دائیں کندھے کی طرف گھوم جائیں. سارے ساتھی ایسے کہ بائیں کندھے کی طرف ہمارا حجر اسود آ جائے, گھوم جائے, اسی قدموں پہ گھومنا ہے. کیجئے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, ہاتھوں کو چھوڑ دیں. اب دوبارہ کیجئے بسم اللہ اللہ اکبر, ہاتھوں کو چوم لیں اور چومنے کی آواز دیں. اب انہی قدموں پہ ایسے گھوم جائیں جیسے فوجی کٹ ہوتی ہے نا, انہی قدموں میں یوں گھوم جائیں کہ ہمارا بایاں کندھا حجر اسود کی طرف ہو گیا اور دایاں کندھا سبز لائٹ کی طرف ہو گیا. اب پہلے 3 چکروں میں حاجی پہلوانوں کی طرح اکڑ کے چلے گا. سبحان اللہ پڑھیے ذرا, سبحان اللہ, اور یوں ذرا کریں تھوڑا سا جیسے بنا اکڑ کے چلے, سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. چکر لگاتے لگاتے جو بھی دعا مانگنی ہے, رکنے یمانی کے پاس جب آئیں گے حضرت سے پہلے والا, وہاں آ کے کیا پڑھنا ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ابھی ہم پھر آگے حجر اسود کے بالکل سامنے, تو 1 سیکنڈ کے لیے کھڑے ہوں اور یوں ہاتھ سے اشارہ کر کے پڑھیے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد, اور ہاتھوں کو چوم کے دوسرا چکر شروع کر دیں. اب ذرا یہ 3 کام جو ہم نے طواف شروع کرتے ہوئے کرنے, ذرا دوبارہ دہرا لیجئے, آپ خود ذرا دہرائیں.
اب گھوم جائیں ماشاء اللہ. آپ تو سارے خود ہائی ٹرینر ماسٹر بن گئے ماشاء اللہ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت مبارک کرے. تشریف رکھیں. میں دوبارہ بیٹھے بیٹھے آپ ذرا اس کی ٹریننگ کی دفعہ پھر کر لیں. پہلا کام جی بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد. ہاتھوں کو چوم لیں. اور تیسرے نمبر پہ انہی قدموں پہ مڑ جانا ہے. کئی لوگ کیا کرتے ہیں کہ طواف شروع کر دیتے ہیں اور ساتھ بیت اللہ کو دیکھتے رہتے ہیں اور سینہ ان کا بیت اللہ کی طرف رہتا ہے. یہ انتہائی نامناسب ہے. بلکہ بعضوں نے لکھا کہ یہ طواف دوبارہ کرنا پڑے گا. اس لیے طواف کہتے ہیں کسی چیز کے گرد گھومنے کو. طواف کسے کہتے ہیں؟ کسی چیز کے گرد گھومنے کو. طواف کے دوران نہ سینہ نہ کمر نہ نظر, تینوں چیزیں بیت اللہ کی طرف نہیں ہونی چاہیے. بیت اللہ کی طرف صرف ہمارا بایاں کندھا ہونا چاہیے. بیت اللہ کی طرف ہمارا صرف بایاں کندھا ہونا چاہیے. بقیہ ہماری نظر بھی سینہ بھی کمر بھی یہ سیدھا چلنا چاہیے. سامنے اتنا دیکھیں کہ ہمیں ٹھوکر نہ لگے, کسی کی تکلیف کا ذریعہ نہ بنے. تو پہلے تین چکروں میں مرد حضرات تھوڑا اکڑ کے چلیں گے اور بقیہ چار چکروں میں روٹین میں چلیں گے. یہ سات چکر پورے ہو گئے. خدا نہ حادثہ طواف کے دوران وضو ٹوٹ جاتا ہے تو بہتر یہ ہے کہ نئے سرے سے طواف شروع کر لیں, ورنہ اس کی گنجائش ہے کہ آپ کیا کریں, جا کے وضو کریں. بعض وقت ویل چیئر لگ جاتی ہے, کسی کا ناخن لگ جاتا ہے, خود بعض وقت ضرورت پڑ جاتی ہے, انسان ہے. تو وضو کر کے آ کے جتنے چکر ہو چکے ہیں, تین چار پانچ جتنے بھی ہو چکے ہیں, وہ شمار ہو جائیں گے. جس چکر میں وضو ٹوٹا ہے وہ چکر شمار نہ کریں, اس کو نئے سرے سے آ کے شروع کر لیں. کیونکہ سات چکروں کا نام طواف ہے. کتنے چکروں کا نام جی؟ تو سات چکروں کے بعد آپ حضرات نے پھر دو رکعت واجب الطواف مقام ابراہیم سے جتنا پیچھے ہٹ کے آپ نے وہ پڑھنے ہوں گے, دو رکعت واجب الطواف. اور اس کے بعد زمزم. ایمان والا زمزم جی بھر کے پیتا ہے, منافق آدمی زمزم کم پیتا ہے. یہ ہماری محرومی کی بات ہے. پہلے 20-20 لیٹر پانی ملا کرتا تھا, پھر 10 پہ آیا, اب 5 پہ آیا. اب خطرہ ہے کہیں کہ اتنی اتنی بوتل نہ پکڑانا شروع کر دیں کہ تم اسی قابل ہو. اور یہ ان کا قصور نہیں, اللہ کی قسم رب نے زمزم میں وہ برکتیں رکھی ہیں کہ قیامت تک آنے والے انسان صرف اسی کو پیتے رہے تو یہ ختم نہیں ہو سکتا. ہماری نقدریوں کی وجہ سے کہ وہاں جا کے بھی پیپسیاں پی جا رہی ہیں, وہاں جا کے بھی کوک پی جا رہی ہیں, وہاں جا کے بھی دوسری چیزیں. وہاں جا کے تو دوسری چیز کو دیکھنا بھی گناہ ہے. وہاں جا کے بھی دوسرے پانی پیئے. زمزم کو تو پہلے چومنا چاہیے, آنکھوں پہ لگانا چاہیے, پھر پینا چاہیے. میرے آقا کا جھوٹا پانی ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے زمزم کا ڈول منگوایا, پانی پیا اور اس میں کلی فرمائی اور فرمایا صحابی رسول کو کہ جاؤ اس کو جا کے کنویں میں ڈال دو, قیامت تک میرے امتی میرا جھوٹا پانی پیتے ہیں. اس پانی کو چھوڑ کے ہم اور پانی پئیں, اس سے بڑی کیا ناقدری ہے. جاتے ساری پہلے سم کے چکروں پڑتے ہیں, رابطے کیسے ہو, رابطے چھوڑ دیں, بڑے ضابطے ہو گئے ہیں. دعا کریں اللہ ہم مجھے آپ کو جب بھی ہم دنیا سے جائیں اللہ جنت البقیع کے راستے سے ہمیں اپنے پاس بلائے. وہاں جاتے سم کی فکر کی بجائے زمزم کی فکر کریں, مجھے 5 لیٹر 10 لیٹر کیسے. وہاں تو بالکل آسانی, جتنے ایک من پئیں ایک ٹن پئیں جتنا دل کرتا پئیں, دوسروں کو بلکہ لالا کے پلائیں. بلکہ فرمایا حاجی کو پانی پلانا, حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ حاجی کو پانی پلانا کائنات کی سب سے بڑی نیکی ہے. تو نیت کریں ہم جہاں جس ہوٹل میں ٹھہریں حاجی سب کو ہم اللہ کی رضا کے لیے, کس کی رضا کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے ہم سب کو زمزم پلائیں گے, ہم سب کو روٹیاں کھلائیں گے, ہم سب کے کمروں کی صفائیاں کریں گے. جیبان کی صفائیاں نہ کریے, کس کی صفائیاں کریں گے, کمروں کی صفائی, کچرے کو صاف کریں, بیت اللہ کو صاف کریں. نیچے کو ٹیشو پڑا ہوا ہے شاپر لے لیں اور اس میں سے اس کو کٹھے کرتے رہیں. ہم ان گندگیوں کو ختم کریں گے, اللہ میرے آپ کے دل کی گندگیوں کو ختم کر دے گا. اس لیے درخواست ہے کہ اس کا ضرور اہتمام کیا جائے. اور جب سات چکر زمزم سے بعد اس طرف آگے ہوئے ضروری تھی, اور زمزم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پیا کرتے, اپنی آنکھوں کو لگایا کرتے تھے, اپنے چہرے انور پہ لگایا کرتے تھے, اپنے چہرے پہ لگائیں اور دعا کریں اللہ میرے چہرے کو میری آنکھوں کو اندھا کر دے. کس چیز سے؟ کہ میں دوسروں کے عیب نہ دیکھوں. اے اللہ میرے کانوں کو, چہرے پہ لگا رہے ہیں, چہرے میں یہ کان آنکھیں زبان تینوں چیزیں آتی ہیں. اے اللہ میری آنکھوں کو کیا کر دے, کس چیز سے؟ کہ میں دوسروں کے
عیب نہ دیکھوں، اللہ میری زبان کو گونگا کر دے کہ میں کسی کے عیب نہ بولوں، اللہ میرے کانوں کو بہرا کر دے کہ میں کسی کے عیب، یہ زمزم پی رہا ہے، یہ حج کر رہا ہے. اس کے بعد صفا مروہ کی سعی کرنی ہے، یہ صفا ہے وہ مروہ، ایک چکر مروہ سے صفا دوسرا چکر، تو سات چکر لگانے ہیں. اور اس کے بعد بیچ میں سبز لائٹ آئے گی جسے میلین اخضرین کہا جاتا ہے، وہاں پر تھوڑا مرد حضرات تیز چلیں گے، خواتین کی طرف سے اماں حاجرہ تیز بھاگ چکی ہیں، اور اس منظر کو ضرور یاد کیا جائے، اس منظر کو ضرور یاد رکھا جائے. کس منظر کو؟ کہ جب اللہ اکبر دو مرتبہ ساتوں زمین ساتوں آسمان روئے ہیں. حج میرے عزیزو محبتوں کا اور عاشقانہ والہانہ یہ سفر ہے کہ جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم آیا کہ جائیے اپنے اس بچے کو جس کا نام ہی اسماعیل ہے، جس کا ترجمہ کیا بنتا ہے، روئی ہوئی دعاؤں کا نتیجہ. سم کہتے ہیں سننے کو، سماعت، ایل کہتے ہیں اللہ کی ذات کو، کہ اللہ نے سن لی، رو رو کے دعائیں مانگی ہے اللہ مجھے بیٹا دے دے، تو روئی ہوئی دعاؤں کا نتیجہ جو اسماعیل ملا. حکم کیا آ رہا ہے؟ اس محبوب کو، اپنے لخت جگر کو اس بڑھاپے کے عالم میں ایسی جگہ چھوڑ کے آئیں جہاں مرنے کے تو سارے اسباب ہوں، زندگی کا کوئی سبب نہ ہو. بیوادن غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، ایسی جگہ چھوڑ کے آئیں جہاں مرنے کے تو سارے اسباب ہیں، شیر بھی آ سکتا ہے، سانپ بھی آ سکتا ہے، ڈاکو بھی آ سکتے ہیں، کھانے پینے کا بھی کوئی سامان نہیں ہے. اور ہم جاتے ہی سم کے چکروں میں، وائی فائی کے چکروں میں، چھوڑ دے بھائی، وہ جو کریں گے ملاقات آنا جتھے ہے، کہیں وہاں بیت اللہ کے اندر ہم پہنچتے ہیں، باہر سے ہمارا کوئی نہ کوئی دوست تعلق والا سعودی رہتے ہیں، اسی تاڑے ویسے جی پانچ ریال کا کھانا لے کے آئے، 500 ریال کا بھی لے کے آئے، وہ کیا کہتے ہیں تسی باہر آ جاؤ، ان کو اسی بڑی مشکل نہ آگے اندر آئے، تاڑی مہربانی تسی بھی اندر آ جاؤ. ہم وہاں روٹی کھانے جا رہے ہیں، دعوتیں قبول کرنے جا رہے ہیں، جدہ جایا جا رہا ہے، فلاں جگہ جایا جا رہا ہے، چھوڑ دیں جو وہاں فقیر بن کے بیٹھ جائیں رب کے در پہ. مرض کر رہا تھا کہ جانے والے کیسے جایا کرتے. امام مالک کی میں نے بات شروع کی، بیچ میں رہ گئی. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں باہر نکلا، کیا دیکھتا ہوں کہ ایک شخص اپاہج معذور ہے، چلا نہیں جا رہا، اس سے چلا نہیں جا رہا، پاؤں کے بل گسڑتا ہوا، کونیوں کے بل گسڑتا ہوا یوں چل رہا ہے، اور دوپہر کی اتنی شدت ہے کہ جیسے ابھی خون باہر آ جائے گا چہرے سے. جب وہ پہنچے، اللہ اکبر، جب انہوں نے دیکھا اس کو تو کہنے لگے بھائی کدھر جا رہے ہو اتنی سخت گرمی میں؟ کہا جی بیت اللہ جا رہا ہوں. کہا ٹھہر جو تھوڑا، ٹھہر کے چلے جانا. کہا نہیں مجھے دیر ہو رہی ہے حضرت، مجھے جانے دیں. تو کہا اچھا ایک منٹ ٹھہرو، میں تمہیں سواری دے دیتا ہوں، اس پہ بیٹھ کے چلے جاؤ. تو بڑے غصے سے دیکھا، کہا بلا مجرم آقا کے پاس سوار ہو کے جاتا ہے؟ ہمیں تو یہاں جہاز میں دو منٹ لیٹ کر دیں تو جہاز والوں پہ چڑھائی شروع کر دیتے ہیں، یہاں دو منٹ لیٹ ہو جائے تو یہاں بھائی چڑھائی کرنے کسی پہ نہیں، اپنے نفس پہ چڑھائی کرنی ہے. کس پہ کرنی ہے؟ اللہ کا واسطہ آئے تک دوسروں پہ چڑھائیاں کی ہیں، یہ صرف چند دن جانے سے پہلے والے، اور وہاں جا کے صرف اور صرف کس پہ چڑھائی کرنی ہے؟ چھوڑ دیں، جو بھی ظلم کر رہا ہے، زیادتی کر رہا ہے، وہ اس کا معاملہ اللہ، ہم تو ظلم نہیں کر رہے، کہیں وہ اتنا کر رہا ہے، ہم اتنا بول کے اس سے بڑے تو نہیں ظالم بن رہے. جہاں وہاں نیکیاں لاکھوں کروڑوں میں ہیں، وہاں گناہ بھی لاکھوں کروڑوں میں ہیں. وہ نہ ہو حج سے واپس آئیں، جیسے وہ کئی لوگ دیہاتوں میں، شہروں میں موٹر سائیکلوں پہ، سائیکلوں پہ سامان تھیلوں میں ڈال کے لے کے جاتے ہیں، تو بعض دفعہ موٹر سائیکل کی سائڈ والی چیز، سائڈ والی کوئی لوہا وغیرہ اس کو لگتا رہتا ہے تو چیز نیچے ضائع ہونا شروع ہو جاتی ہے، بکھرنا شروع ہو جاتی ہے، اور گھر پہنچتا ہے غریب آدمی تو جب دیکھتا خالی تو آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں. کہیں میرے عزیزو ہمارا حج کا تھیلا جب ہم واپس آئیں وہاں لڑائی جھگڑے کر کے تو خالی کر کے نہ آ جائیں. وہاں سعودیہ والوں کی کمیاں ویکو کی بندوبست کیتا تھا نے، یہ تذکرے نہیں کرنے ہم نے. پاکستان والے کی کر رہے نے فلانا، بھائی میں کیا کر رہا ہوں؟ ہمارے پاس کیا نیکیاں بہت زیادہ ہیں جو ہم دوسروں کے تذکرے کر کے ضائع کر رہے ہیں؟ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کے کائنات میں کوئی ہو سکتا ہے؟ انبیاء کے بعد سب سے بڑا رتبہ اللہ نے کس کو عطا فرمایا؟
وہ تو نماز پڑھ کے یہ پڑھا کرتے تھے اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اے اللہ میں نے اپنی جان پہ بڑا ہی ظلم کر دیا، کیا ظلم کیا، نماز ہی تو پڑھی، اے اللہ تیری شیان شان نہیں پڑھی، تو ہم نے حج عمرہ نماز اپنی زندگی رب کی شیان شان گزار دیں، ہمیں تو اپنے گناہوں سے فرصت نہیں ہونی چاہیے، ہم دوجیاں دے ہو نا این جی میں وہ وزیر اعظم سان اتنے بنا کے بھیجا جا رہے ہیں، چھوڑ دیں، نہیں روٹی کو دے رہا نہ دیں۔ اور امام مالک فرماتے ہیں اسی شخص کو میں نے کیا دیکھا کہ وہی بندہ حج پہ جب میں بھی پہنچا تو لوگ کنکریاں مار کے جاتے ہیں قربانی کرنے کے لیے، تو دیکھا کہ ایک شخص سائڈ پہ بیٹھا ہوا ہے اور رو رہا ہے زاروں قطار، لوگ بھی وہاں کھڑے ہیں اس کے پاس، تو کہتے ہیں میں قریب ہوا دیکھا تو وہی شخص جو اپاہج تھا وہ وہاں بیٹھے رو رو کے دعا مانگ رہے ہیں، کیا اے اللہ لوگوں نے کنکریاں مار کے قربانی کرنے کے لیے جانا ہے، اے اللہ میں غریب آدمی میرے پاس پیسے کوئی نہیں، لوگوں کی قربانی جانور قبول کر لے اس کے بدلے میں میری جان قبول کر لے، اور چیخ ماری اور اللہ کے پاس پہنچے۔ جانے والے تو یوں جایا کرتے تھے، بیت اللہ کے لوگ جو وہاں رہ رہے ہیں اللہ کے گھر کے پڑوسی، کس کے، اور مدینہ منورہ میں کس کے در کے پڑوسی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے آقا کے، وہاں کے تو جانور ان کے پاؤں کے نیچے جو خاک ہے وہ ہماری آنکھوں کا سرمہ ہے، اور ہم وہاں لوگوں کے عیب نکالیں، پہلی دعا یہیں سے مانگنا شروع کر دیں، اے اللہ مجھے آنکھوں سے ایسا اندھا کر دے کہ مجھے کسی کے بھی عیب نظر نہ آئے۔ قرآن پاک کی شروع کی آیت پڑھیے، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقی، کسے کہتے ہیں، فرمایا جس کو اپنی کوئی خوبی نظر نہ آئے، اللہ ترا نفس کا خیرہ، اپنے نفس کی کوئی خیر کوئی خوبی نظر نہ آئے، دوسروں کی خوبیاں نظر آئیں، اسی کو قرآن سے رہنمائی ملے گی، اسی کو حج سے رہنمائی ملے گی، اسی کو روزے سے رہنمائی ملے گی۔ تو صفا مروہ کی صحیح کر لی، سات چکر لگا لیے، وہاں یہ دعا مانگنی ہے، اے اللہ تیرے اس بندے نے تو اپنے بچے کو ذبح کر دیا، ساتوں زمین آسمان رو پڑے، کہا بچہ اللہ کا حکم ہے تجھے ذبح کروں، تیرا کیا خیال ہے، کہا اللہ اے ابا جان آپ کو چھوڑوں گا، آپ سے بہتر مجھے اللہ ملے گا، اس دنیا کو چھوڑوں گا اس سے بہتر مجھے جنت ملے گی، لیکن جب ماں کی باری آئی تو برداشت نہ کر سکے، آنکھوں میں آنسو، ماں کی ممتا نے رلا دیا بچے کو، کہا ابا ایک کام کرو گے، کہا کیا بیٹا، کہا جب مجھے آپ ذبح کر لیں، جب آپ مجھے ذبح کر لیں تو میرا یہ خون سے بھرا ہوا کرتا اتار لیجئے گا اور مجھے اپنے کرتے میں دفن کر دیجئے گا، تاکہ میری ماں کو جب جب میری یاد ستائے تو اس کرتے کو دیکھ کے اپنے دل کو تسلی دے لیا کرے گا، اور یوں بالوں سے پکڑا ابراہیم علیہ السلام نے، اور ادھر چھری چلا رہے پوری طاقت کے ساتھ، چھری چلا رہے پوری طاقت کے ساتھ، یہ نہیں پتا کہ چلانے والے سے بچانے والا بہت زیادہ طاقت والا ہے، اس نے بچا کے دکھایا، انہوں نے ذبح کر دیا۔ ہم بھی یہ نیت کریں، اے اللہ اگر تیرا حکم ہوتا کہ تم بھی اپنے بڑے بیٹے کو ذبح کرو گے تو ہم بھی ضرور، لیکن ساتھ ہی اپنے آپ کو احساس دلائیں، اے اللہ میں نے بچہ خاک ذبح کرنا ہے، میں تو اپنی خواہشات ذبح کرنے کے لیے تیار نہیں، میں تو اپنی نظر نیچے کرنے کے لیے تیار نہیں، میں اپنے کان غیبتوں سے بچانے کے لیے تیار نہیں، میں اپنی زبان کے تیر سے لوگوں کو بچانے کے لیے تیار نہیں، میں نے خاک ذبح کرنا ہے اپنے بچے کو، میں تو اتنا نکما نکھٹو ہوں، اپنے آپ کو برا کہیں، ہم آج تک دوسروں کو کہتے ہیں اللہ کی قسم یہ مزہ ہم کر کے دیکھیں، پھر دیکھیے کیا مزہ آتا ہے، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اس گندے کو پہچان لیا اس نے رب کو بھی پہچان لیا۔ تو صفا مروہ کی صحیح، اس کے بعد سر کے بال منڈوا لیے، آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا، پہلا فرض کیا تھا، احرام پاکستان سے باندھ لیا، دوسرا فرض کیا تھا، اور پہلا واجب کیا تھا، صحیح، پہلا واجب کیا تھا اور دوسرا واجب کیا تھا، اور خواتین پورے کے بغیر، عمرہ آپ کا مکمل ہو گیا۔ اب حج کے متعلق عرض کر کے پھر حج کی جو حقیقت اور روحانیت ہے اس کے متعلق کچھ عرض کرنا چاہوں گا۔ حج کے اندر تین فرض ہیں چھ واجب ہیں، فرما دیجئے، وہی البتہ حج کے اندر ہر فرض کا وقت بھی مقرر ہے، میں پہلے فرض بولوں گا ساتھ اس کا دن بولوں گا، آپ نے بھی دہرانا ہوگا۔ پہلا فرض کیا جی، احرام باندھنا،
پہلا فرض کیا ہے؟ کس دن؟ آٹھ ذی الحجہ کو. بولیے. بعض دفعہ سات کو بھی لے جاتے ہیں، کوئی حرج نہیں. آٹھ ذی الحجہ کو کیا باندھنا جی؟ بلکہ یوں کہ احرام پہلا فرض، کس طریق کو؟ دوسرا فرض میدان عرفات میں جانا. دوسرا فرض کس طریق کو؟ نو طریق کو. کس طریق کو؟ پہلا فرض کس طریق کو؟ دوسرا فرض، سارے بھائی نہیں بول رہے، دوسرا فرض کس طریق کو؟ تیسرا فرض طواف کرنا. تیسرا فرض کس طریق کو؟ دس کی صبح سے لے کر بارہ کی مغرب سے پہلے پہلے. کب سے کب تک؟ دس کی، جیسے قربانی کا نہیں وقت ہوتا یہاں پر تین دن، ان تین دنوں کے اندر اندر طواف کرنا ہے. دس کی صبح سے لے کر بارہ کی مغرب سے پہلے پہلے. پہلا فرض سارے فرما دیجئے. کس طریق کو؟ عید کس طریق کو ہوتی ہے پاکستان میں؟ اور باہر کس طریق ہوتی ہے؟ وہ تو بھی داس میں ہوتی ہے، ایک ہی ہے پیکج کو ہی. اچھا جی، پہلا فرض کس طریق کو؟ دوسرا فرض کس طریق کو؟ تیسرا فرض کس طریق کو؟ دس سے لے کر بارہ تک. اب آگے چھ واجب کیا کیا ہیں؟ مزدلفہ میں رات ٹھہرنا، فرمائیے مزدلفہ میں. دوسرا واجب تین دن شیطان کو کنکریاں مارنا. دوسرا واجب. تیسرا واجب قربانی کرنا. تیسرا واجب. پہلا واجب سارے فرما دیجیے. پہلا واجب، دوسرا واجب، نہیں شیطان کو کنکری نہیں، لفظ صحیح بولیں گے پھر ٹھیک رہے گا. تین دن شیطان کو کنکریاں مارنا. دوسرا واجب، خالی شیطان کو کنکریاں نہیں مارنی بلکہ تین دن شیطان کو. پہلا واجب مزدلفہ میں رات قیام کرنا، ٹھہرنا، جو بھی کہہ لیں. اور دوسرا واجب تین دن شیطان کو. تیسرا واجب قربانی کرنا. چوتھا واجب سر کے بال منڈوانا. پہلا واجب، سارے ذرا دہرا دیں کہ آخر والے بھی جا رہے ہیں کہ یہ خالی برکت کے لیے جا رہے ہیں؟ آپ لوگ بھی جا رہے ہیں حج میں؟ اچھا آپ بھی ذرا فرما دیں جی، میں کہ شاید وہ محلے والے ویسے آئے دینے رہے. جی پہلا واجب، دوسرا واجب، تیسرا واجب قربانی کرنا، چوتھا واجب، پانچواں واجب جب طواف کرنا ہے دس کی صبح سے لے کر بارہ کی مغرب سے پہلے پہلے، اس طواف کے ساتھ ایک سعی بھی کرنا، جیسے عمرے میں سعی کی تھی نا، وہ بھی واجب ہے. پانچواں واجب طواف کے ساتھ، اور چھٹا واجب طواف الوداع، جب وہاں سے رخصت ہونا ہے تو روتے ہوئے دل کی، جیسے باپ بیٹے سے دنیا سے رخصت ہو رہا. میرا بڑا اچھا دوست ہے، دعا فرمایا، کل بیچارہ یورپ گیا ہوا تھا، بڑے اس کے بزنس کی ترتیب پہ اچانک کی طرح والا سب سخت بیمار ہے، پہنچا ہے، آج صبح ان کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کی بخشش فرمائے. تو وہ اس سے بات ہی نہیں ہو رہی تھی کہ میرا ابا رخصت ہو گیا. تو وہاں ہم جو ہماری ماؤں سے کروڑوں گنا زیادہ پیار کرنے والا ہے، اس گھر سے رخصت ہو رہے ہیں. یہ تذکرہ بالکل نہیں کرنا، ساری واپسی کدو ہے، اسی کس ڈیٹ نو جانا ہے، یہ نقدری کی باتیں ہیں نا. بلکہ رونا ہے کہ اب ہمارے دن بس اتنے دن کے ہم یہاں رہیں گے، یہ کیفیت ہو. فرمایا قبولیت کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وہاں سے آنے کو دل نہ کرے، اور محرومی کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ دل میں اکتاہٹ شروع ہو جائے، میرے بچیاں نے منہ کتنے پہ دیتا ہے، میں کتنے. میں نے خود اپنے کانوں سے یہ جملے سنے ہیں، منہ کہڑے بخش پاتا. تو بڑے بڑے بادشاہوں کو نسبت نصیب نہیں ہوتی، یہ اللہ کا خاص کرم جس پہ ہوتا ہے، اللہ کی قسم یہ اللہ اسی کو توفیق دیتا ہے. آپ لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ لوگ وہاں جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کا جانا قبول فرمائے. تو چھ واجب سمجھ میں آئے جی؟ دوبارہ ذرا ایک دفعہ دہرا لیں، پھر پریکٹیکل اس کا بتاتے ہیں. پہلا واجب، دوسرا واجب حج کا، تیسرا واجب حج کا، چوتھا واجب حج کا، پانچواں واجب صحیح کرنا حج کا، چھٹا واجب
طواف الوداع حج کا چھٹا واجب، یہ چھ واجب ہوگی. اب آپ ذرا بالکل آسان کر کے سمجھ لیں کہ 8 تاریخ کو آپ حضرات اپنے ہوٹل سے ہی احرام باندھیں گے، 8 ذی الحجہ کو حج کا احرام باندھیں گے جیسے عمرے کا احرام باندھا تھا. کس تاریخ کو جی؟ 8 تاریخ کو اپنے کمرے سے ہی احرام باندھیں گے حج کا، اور کیا کہیں گے؟ اے اللہ میں حج کی نیت کرتا ہوں، قبول فرما، آسان فرما، اور ساتھ ہی تلبیہ پڑھ لیں گے. پہلا فرض تو آپ کا ادا ہو گیا. اب آپ آ جائیں گے منا، مکہ کے ساتھ ہی منا ملا ہوا ہے بالکل قریب. مکہ، منا، مزدلفہ، تینوں میمیں آپس میں ملی ہوئی ہیں. کون کون سی؟ مکہ، منا، مزدلفہ. جیسے گجرات، وزیر آباد، سیالکوٹ، گجرات، وزیر آباد، گجراوالا، یہ آپس میں شہر ملے ہوئے ہیں. تو مکہ، منا، مزدلفہ، اور پھر آخر میں جا کے عرفات آئے گا. تو مکہ مکرمہ سے ہم 8 تاریخ کو احرام باندھ کے یا 7 کی شام کو لے جاتے ہیں، بعض وقت کوئی حرج نہیں، وہاں چلے گئے. 8 تاریخ کو 5 نمازیں وہاں پڑھی. 9 کی صبح کو منا سے آپ کو، وہ کونا منا سمجھیں، منا سے لے کے نکلیں گے، اور اس کو چھوڑتے ہوئے، کس کو؟ درمیان میں کیا تھا؟ مزدلفہ. درمیان میں کیا تھا؟ یوں سمجھیں منا، مزدلفہ اور عرفات. 8 تاریخ کو ہم کہاں آگے تھے؟ منا. 9 کی صبح کو کہاں سے نکلیں گے؟ منا سے نکلیں گے. کس کو چھوڑتے ہوئے؟ مزدلفہ کو چھوڑتے ہوئے کہاں چلے جائیں گے؟ عرفات میں چلے جائیں گے. عرفات جا کر وہاں پورا دن گزاریں گے، ظہر عصر کی نماز وہاں پڑھیں گے. اپنے خیمے میں ہی کوشش کریں کہ آپ ظہر عصر پڑھیں. وہ بعض دفعہ دوسری مسجد میں، دوسری جگہ چلے جاتے ہیں حج کا خطبہ سننے کے لیے، تو اپنے قافلوں سے بعض دفعہ بچھڑ جاتے ہیں، بہت زیادہ تکلیف بھی ہوتی ہے. جس کو راستوں کا پتہ ہے وہ تو جائے، ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے جانے کی، نہ جائیں. آسانی والے معاملے کو پسند کیا گیا، اس کو ہی اختیار کیا جائے. وہاں عرفات کے اندر جب مغرب کی اذان ہو جائے، سب سے زیادہ پورے سال میں شیطان اپنے سر پہ راکھ کب ڈالتا ہے؟ عرفات والے دن. کیوں؟ ما رؤی الشیطان یومن ہوا فیہ اصغر ولا ادحر ولا احقر ولا اغیظ منہ الا کما رؤی یوم بدر. جیسے غزوہ بدر پہ رب کی رحمتیں، برکتیں سمندر کی طرح ٹھاٹے مارتے ہوئے رحمتیں اتری تھیں، اور میں ایسے ہی 9 ذی الحجہ کو عرفات کے دن میں رب کی اتنی رحمتیں اترتی ہیں کہ انسان کے کروڑوں نہیں اربوں خربوں گناہوں کو یوں معاف کر دیتے ہیں جیسے آج دنیا میں آیا ہے. اور اس دن کوشش کریں کہ دعا میں زیادہ سے زیادہ لگیں. چوتھا کلمہ، تیسرا کلمہ، درود پاک، قل ھو اللہ، درود پاک، یہ چیزیں پڑھیں. فرمایا پورے عرفات کے لیے یہ دعا مانگے گا، اللہ اس کی دعا کو پورے عرفات کے حق میں قبول فرما لے گا. اس لیے ان دعاؤں کا اہتمام کرتے کرتے ہم نے یہاں پر پہنچنا ہے. عرفات کے میدان سے پھر ہم نکلیں گے. مغرب کی نماز عرفات میں نہیں پڑھنی، مغرب کی اذان کے بعد وہاں سے نکلیں گے. اور جس کو صبح چھوڑ کے گئے تھے، کس کو؟ مزدلفہ کو. یہاں آ کے ہم مغرب اور عشاء دونوں نمازیں اکٹھی پڑھیں گے. رات یہاں پر گزارنی ہے، کوئی یہاں خیمہ نہیں ہوگا سڑک کے اوپر. اس لیے منا سے جب آپ نے نکلنا ہے تو وہاں سے عرفات جب جا رہے ہوں گے صبح 9 کی صبح کو، تو اپنے ساتھ چٹائی وغیرہ کو چیز لے کے جائیں گے تاکہ آپ مزدلفہ جو رات گزارنی ہے، تکیہ وغیرہ، چھوٹا ہوا والا یا جو بھی بالکل مختصر سامان ہو، پانی وغیرہ، وہ تاکہ 9 کی رات کو آپ کو کام آ سکے. تو یہاں رات گزار کے 10 کی صبح کو یہاں سے پھر نکلیں گے اور چلے جائیں گے کہاں پر؟ کہاں چلے جائیں گے؟ اب تک ہمارے 2 فرض ادا ہو چکے اور 1 واجب. کون کون سا فرض ادا ہو چکا ہے؟ احرام باندھنا اور عرفات کے میدان میں جانا. 2 فرض ہمارے ادا ہو چکے ہیں، اور 1 واجب کون سا؟ مزدلفہ میں قیام والا. اب ہم آگے کہاں پر؟ واپس منا میں، 10 ذی الحجہ کو. آج سب سے مصروف دن ہے. سب سے پہلے بڑے شیطان کو کنکریاں مارنی ہیں. سب سے پہلے 7 اور مزدلفہ سے ہی 70 کے قریب کنکریاں چن کے ساتھ لے جائیں، ایک چنے کے دانے کے بقدر، نہ زیادہ بڑی ہوں نہ زیادہ چھوٹی ہوں، چنے کے دانے کے بقدر. چھوٹا موٹا سائز بھی چل جائے گا، لیکن کوشش کریں چنے کے دانے کے بقدر اپنے ساتھ 70 کنکریاں لے جائیں. اور پہلے دن صرف بڑے شیطان کو، پہلے چھوٹا شیطان آتا ہے، پھر درمیان والا، پھر بڑا. تو پہلے دن صرف بڑے شیطان کو کتنی کنکریاں؟
سات کنکریاں مارنی ہیں، اور سات کنکریاں مارنے کے بعد پھر ہم نے جا کے قربانی، افضل اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ قربانی اپنے ہاتھ سے کی جائے، قریب جگہ ہیں جا کے آپ انفارمیشن لے لیجیے گا، نہیں ہوتا تو بینک میں جمع کروا دیں۔ اور ایک بات جو بڑی اہم ہے کہ قربانیاں جو بندہ پاکستان میں رہتے ہوئے کرتا تھا اس کے اوپر اللہ نے مالدار بنایا، صاحب حیثیت ہے، تو جیسے یہاں اس کے ذمے قربانی واجب ہے، وہ والی قربانی وہاں پر بھی واجب ہے۔ جو حج والی قربانی ہے وہ دم شکر ہے، وہ الگ واجب ہے، یہ الگ واجب ہے۔ تو دو قربانیاں، اگر مالدار ہے، اگر غریب ہے فقیر ہے تو الگ بات ہے، یا مقامی نہیں ہے مسافر ہے تو الگ بات ہے۔ بہتر یہ ہے کہ ہر آدمی کتنی قربانیاں دے، دو۔ اگر پاکستان ان کا اجتماعی کو گھر میں جیسے بڑا جانور ہو رہا ہوتا ہے، یہاں کروانا چاہے یہاں کروا لے، اور وہاں کی قربانی وہاں کر لے، جیسے سہولت ہو، دونوں طریقے ٹھیک ہے۔ لیکن وہاں والی قربانی تو وہیں کرنی ہے، جو بڑی عید کے موقع پہ قربانی واجب ہوتی ہے وہ یہاں پر بھی کروا سکتے ہیں اور وہاں پر بھی۔ بہتر یہ ہے کہ وہاں کروائیں، وہاں کی ایک ایک نیکی کا اجر لاکھوں کروڑوں نیکیوں کے برابر ہو جاتا ہے۔ تو اس سے فارغ ہو کر، قربانی سے واجب فارغ ہو کر پھر کیا کرنا ہے؟ پھر ہم نے اپنے سر کے بال منڈوانے ہیں، پھر احرام کی چادریں، جس کو ہم احرام کہتے ہیں، احرام کی چادریں اتار کے غسل وغیرہ کر کے روٹین کے کپڑے پہن لینے ہیں۔ ہمت ہو تو آج طواف کرنے چلے جائیں، تیسرا فرض تاکہ ادا ہو جائے۔ ہمت نہیں، رات کو چلے جائیں، اگلے دن چلے جائیں، جب سہولت ہو، 12 کی مغرب سے پہلے پہلے جب موقع ملے جا کے کیا کر لینا ہے، طواف کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ کے ذمہ بس ایک کام رہ جائے گا، 11 اور 12 تاریخ کو شیطان کو، تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنا، پہلے چھوٹے کو، پھر درمیان والے کو، پھر بڑے کو۔ ہر ایک کو کتنی کتنی کنکریاں مارنی ہیں؟ سات سات، اور کٹھی نہیں مارنی، ایک ایک کر کے مارنی ہے، ایک ایک کر کے مارنی ہے۔ اور اگر کوئی بیمار ایسا معذور ہے جو اپنے پاؤں کے بل نہیں چل سکتا، واش روم تک بھی نہیں جا سکتا، بڑی مشکل سے جایا جا رہا ہے، اسے معذور کہا جائے گا، اس کی طرف سے آپ کنکریاں مار سکتے ہیں، لیکن پہلے آپ اپنی کنکریاں ماریں گے، پھر اس کی کنکریاں ماریں گے۔ یہ آپ کا حج کا موٹا موٹا مذاکرہ ہو گیا، آپ بھی ذرا اس کو دہرا لیں۔ حج کے کتنے فرض ہیں جی؟ پہلا فرض، دوسرا فرض، اچھا پہلا فرض کیا ہے، کس طریق کو، دوسرا فرض کس طریق کو، تیسرا فرض طواف کرنا کس طریق کو، 10 کی صبح سے لے کر 12 کی مغرب سے پہلے پہلے، اور 6 واجب کیا کیا ہیں؟ پہلا واجب مزدلفہ میں قیام، دوسرا واجب 3 دن، تیسرا واجب قربانی کرنا، چوتھا واجب، پانچواں واجب، چھٹا واجب طواف الوداع کرنا۔ یہ بنیادی باتیں ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے حج کو انتہائی قبول بھی فرمائے، آسان بھی فرمائے۔ لیکن میں ہاتھ جوڑ کے ترلا کروں گا، منت کروں گا، آپ کے پاؤں پکڑ کے عرض کرتا ہوں، اللہ کا واسطہ ہے، جیسے ہم مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، ہمیں سارے فرائض واجبات آتے ہیں، آتے ہیں نا، جیسے آج فجر کی نماز پڑھی ہے، ظہر کی پڑھیں گے انشاءاللہ، لیکن کیا ہماری زندگیاں تبدیل ہو رہی ہیں؟ ہم ہر کام کو کس کے لیے کرتے ہیں؟ ثواب کے لیے کرتے ہیں نا، کس کے لیے کرتے ہیں؟ ثواب مل جائے۔ ثواب کا ترجمہ کیا ہے لفظی؟ ثواب عربی میں کپڑے کو کہا جاتا ہے، صوبن سے لیا گیا ہے، صوب عربی میں کپڑے کو کہتے ہیں۔ کپڑا بنتا ہے تانا بانا، تانا بانا، ادھر سے تانا آتا ہے، ادھر سے بانا آتا ہے، اگر تانا آتا رہے بانا نہ آئے تو کپڑا۔ ایسے ہی میرا آپ کے، آپ کا حج پہ چلے جانا، یہ کیا ہے؟ تانا۔ بانا کیا ہے؟ زندگی سے گناہ نکل جائیں، زبان کنٹرول ہو جائے، زبان پہ قابو آ جائے۔ حج کا لفظی ترجمہ میں نے شروع میں کیا عرض کیا تھا کہ نفس کو قابو کرنا۔ اگر نفس کو قابو نہیں کیا، اس سرکش زبان کو قابو نہیں کیا، اللہ کی قسم اس زبان سے لگائی ہوئی آگ ساتوں سمندر آ جائیں اور اس کو بجھانا چاہیں تو نہیں بجھا سکتے، اور اس زبان کا ایک میٹھا بول ساتوں کڑوے سمندروں کو میٹھا کر دیتا ہے۔ تو حج کا لفظی ترجمہ اپنے آپ کو گناہوں سے پاک اور صاف کرنا، اپنے آپ کو، سن لیجیے،
اپنے آپ کو گناہوں سے پاک اور صاف کرنا، اگر یہ نہیں کیا تو کچھ بھی نہیں کیا۔ حج کا لفظی ترجمہ ذرا یاد کر لیں، نفس کو قابو کرنا۔ حج کا لفظی ترجمہ کیا ہے؟ میں کہاں جا رہا ہوں؟ نفس کو۔ اچھا، امید ہے کہ تھوڑی دیر میں ہمارے ایک انٹرنیشنل لیول کے بڑے ہی مشہور نعت خواں حافظ ابو بکر مدنی صاحب، اللہ کی شان، ویسے روٹین میں بولتے ہیں تو لکنت ہے زبان پہ، بات نہیں کر سکتے، لیکن آقا کی جب نعت شروع کرتے ہیں تو کوئی پہچان ہی نہیں سکتا کہ یہ بندے کی زبان میں لکنت ہے۔ تو آپ لوگوں کی خوش قسمتی، ورنہ ان سے کہیں کہ مہینے پہلے ٹائم لینا پڑتا ہے۔ وہ ماشاء اللہ قدرتی رات سیالکوٹ تشریف لائے ہوئے تھے، ان سے ریکویسٹ کی کہ ہمارے صبح گجرات کے حجاج کرام اکٹھے ہیں تو آ کے آقا کی شان میں کوئی دو چار لفظ ہم بھی سن لیں۔ تو امید ہے تھوڑی دیر تک وہ بھی پہنچ رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو نعت بھی سناتے ہیں۔ آپ زیادہ تھک تو نہیں گئے جی؟ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ بیٹھنا قبول فرمائے، ہم سب کی بخشش کا ذریعہ فرمائے، ہم سب کی زندگیوں کے بدلنے کا ذریعہ فرمائے۔ دیکھیے قرآن پاک کی آیت مبارکہ الحج اشہر معلومات، تین چیزیں یہاں ذکر کی، لا رفس ولا فسوق ولا جدال، لا رفس ولا فسوق ولا جدال۔ حالانکہ ذرا غور کیجیے گا، لا رفس ولا فسوق ولا جدال، اور فسوق، فسوق فاسق فاجر کو کہتے ہیں فاسق، اس میں ہر طرح کا گناہ آ جاتا ہے۔ اب ذرا غور کریں، اللہ اس کے باوجود دو گناہوں کو پھر سے لے کے آ رہے ہیں، بات سمجھ آ رہی؟ فسوق کے اندر فاسق فاجر لفظ بولا جاتا ہے، اس میں ہر قسم کا گناہ آ گیا، لیکن اللہ دو گناہوں کا پھر سے تذکرہ کر رہے ہیں۔ کس کا؟ لا رفس ولا فسوق ولا جدال۔ رفس کہتے ہیں ہر طرح کی بے حیائی سے، خاص طور پہ چونکہ وہاں پوری دنیا کی مرد عورتیں اکٹھے ہو رہے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھنا بھی نہ، اپنے آپ کو 100% بے حیائی سے بچانا، اور فسوق ہر قسم کے گناہ، اور آخر میں خاص طور پہ فرمایا ولا جدال فی الحج، حج میں لڑائی جھگڑا نہ کرنا۔ حدیث قدسی ہے، اللہ کہتے ہیں آؤ میں تمہارے ساتھ ایک سودا کرتا ہوں، حالانکہ اللہ کو سودے کی ضرورت ہے لیکن مجھے آپ کو خوش کرنے کے لیے، جیسے قرآن پاک میں فرمایا نا، ان اللہ اشترا، اللہ نے سودا کر لیا، من المؤمنین، ایمان والوں سے، انفسہم و اموالہم، کہ تمہاری جان مال میری مرضی کے مطابق استعمال ہوگی، بی ان لہم الجنہ، اس کے بدلے میں جنت دوں گا۔ ایسے اللہ کہتے ہیں میں تمہارے ساتھ ایک سودا کرتا ہوں، یا اللہ وہ کیا؟ فرمایا اذکرنی اذا غضبت، اے میرے بندے، اے میری بندی، جب تجھے میرے اوپر، جب تجھے میرے کسی بندے یا بندی پہ غصہ آ جائے، اور تو قدرت رکھتا ہے کہ تو گالیاں دے سکتا ہے، بدلہ لے سکتا ہے، برا بھلا کہہ سکتا ہے، لیکن تو نہیں کرتا، صرف اس وجہ سے کہ میں اپنے اللہ کے بندے کو یا اپنے اللہ کی بندی کو کیا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کر دے، یہ جذبہ رکھ کے تو معاف کر دینا، گالیاں نہ دینا، دل میں کینہ نفرت بغض نہ رکھنا۔ یقین کریں دل میں کینہ رکھا نا، کینہ، تو شب قدر میں بھی فرمایا ایسے ظالم کی بخشش نہیں ہے۔ کینہ کہتے کس کو ہیں؟ کسی کے ساتھ لڑائی ہوگی، پتہ لگا اس کو تکلیف پہنچی ہے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، تو دلی دل میں دشمن کی دکھ سن کے کیا ہوتی ہے؟ خوشی ہوتی ہے، بڑا چنگا آیا ہے، ادھر دوجیاں رشتے داروں میں لتاں ٹوٹنی چاہیے ہیں، ایسا بیڑا غرق ہونا، دلی طور پہ خوشی ہوئی، اسی کو کینہ کہا جاتا ہے۔ فرمایا ایسے ظالم کی شب قدر میں بھی بخشش نہیں، جو دلوں میں اس طرح کا دوسروں کے لیے نفرت رکھتا ہو، بغض رکھتا ہو، کینہ رکھتا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں؟ آؤ میرے ساتھ ایک سودا کرو، کیا اللہ وہ کیا؟ اذکرنی اذا غضبت، جب غضبناک ہو، جو غصہ آیا ہو، مجھے یاد کر لینا، فلا اہلکو کا فی من اہلک، میری عزت کی قسم، میری بزرگی کی قسم، جب جب تیری تباہی کا وقت آئے گا، جب جب تیری تباہی کا وقت آئے گا، میری عزت کی قسم تجھے تباہی سے بچا دوں گا، باقی لوگ تباہ ہو رہے ہوں گے، تجھے تباہی سے بچا دوں گا، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ غضب کا لفظ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ پورے دین کا خلاصہ دو لفظوں میں یا رسول اللہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ تغضب،
غضب کرنا چھوڑ دو، غصہ کرنا چھوڑ دو، تم نے پورے دین پہ عمل کر لیا۔ غضب کا مادہ عربی زبان میں جہاں بھی استعمال ہوتا ہے تباہی اور بربادی کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ الغضوب اس سانپ کو کہتے ہیں جس کا ڈسا ہوا پانی نہ مانگے۔ الغضابی اس چیچک کے بیمار کو کہتے ہیں جس کا پورا بدن چیچک سے بھر چکا ہو۔ الغضابی اس بندے کے لیے بولا جاتا ہے جس کی زندگی میں سکون نہ ہو۔ اپنے آپ کو بے سکونی سے نکالیں۔ تو میں جو مرد اپنی بیوی کی کڑوی کسیلی کو برداشت کر لے کس کی رضا کے لیے؟ بولیے، بیوی نے زیادتی کی، بیوی غلط بولی، تو ایسا، تیرے والدین، بعض میں ہو جاتا ہے بندہ جان بوجھ کے نہیں کر رہا تھا، ماحول ایسا بن جاتا ہے، بھائی بھائی کو گالیاں دے رہا تو فلاں جانور کا بیٹا ہے، اس کا مطلب یہ تو اپنے باپ کو ایسے کہہ رہا ہے، غصے میں آ کے ہو جاتا ہے۔ فرمایا جس مرد نے اپنی بیوی کی کڑوی کسیلی برداشت کر لی، اللہ جل جلالہ اس کو صبر ایوب والی روحانیت اور برکتیں اور نعمتیں عطا فرمائیں گے۔ جو صبر ایوب پہ، حضرت ایوب کو امام غزالی رحمۃ اللہ نے اس روایت کو نقل کیا ہے، غزالی کی روایت ہے، فرمایا کہ جو بندہ اپنی بیوی کی کڑوی کسیلی برداشت کر لے، اللہ جل جلالہ اس کو صبر ایوب والی روحانیت اور برکتیں عطا فرمائیں گے۔ اور جو عورت اپنے خاوند کی کڑوی کسیلی برداشت کر لے، اللہ جل جلالہ اس عورت کو سیدہ آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو میری آپ کی اماں جان، اللہ نے جن کو بنا دیا، امام الانبیاء کی زوجہ مطہرہ بنا دیا، اللہ وہ والی روحانیت رحمت برکت اس عورت کو عطا فرمائیں گے۔ آپ سے میرا ایک سوال ہے، اس کائنات کے اندر بڑے بڑے حادثے ہوئے، بڑے بڑے واقعات آئے، لیکن امت مسلمہ سب سے زیادہ کس واقعے کو یاد کر کے یا تاریخ اٹھا کے دلی طور پہ دکھی ہوتی ہے؟ وہ ہے واقعہ کربلا۔ کون سا واقعہ؟ دیکھیے، میرے بچے کو کوئی پکڑ کے ظلم زیادتی کر دے، میں ایک روٹین میں ایک عام آدمی ہوں، آپ کے بچے کو کر دے، کسی وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ یا کسی بہت بڑے معروف شخصیت کے بچے کے ساتھ کرے تو شور پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا؟ تو اللہ نے امام الانبیاء سے بڑھ کے کسی کو بنایا جن کے صدقے ساری کائنات کو سجایا گیا؟ شاعر کہتا ہے، ہر ایک شام و سحر سے پہلے حضور پہ میں درود بھیجوں، ہر ایک شام و سحر سے پہلے حضور پہ میں درود بھیجوں، طلوع شمس و قمر سے پہلے حضور پہ میں درود بھیجوں، سفر کا آغاز جو کروں میں لبوں پہ میرے ہو نام ان کا، پلٹ کے آؤں تو گھر سے پہلے حضور پہ میں درود بھیجوں۔ ہری ہے شاخ حیات ان سے، بڑی گہری بات فرمائی، ہری ہے شاخ حیات ان سے، زندگی کی شاخ، حیات کہتے ہیں زندگی کو، زندگی کی شاخ جو ہری بھری ہے وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے تو ہے، ان کی دعاؤں کے صدقے سے، ورنہ کب کے عذاب آگے ہوتے۔ ہری ہے شاخ حیات ان سے، یہ رونق کائنات ان سے، شجر پہ برگ و ثمر سے پہلے حضور پہ میں درود بھیجوں۔ یہ اللہ نے مقام اور رتبہ عطا فرمایا، تو ان کا خاندان بھی سب سے اعلیٰ، سب سے بالا، سب سے ارفع، سب سے ابہا۔ واقعہ کربلا کے اندر بڑے سارے لوگوں کو بد نصیبی ان کے مقدر میں آئی، لیکن میرے کاغذوں میں ان بڑوں میں ایک نام، ان بد نصیبوں میں، بڑا بھی کہنا چاہیے، ان بد نصیبوں میں ایک نام ابن زیاد کا بھی ہے، اور یہ وہ ظالم ہے جس نے سب سے پہلے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی مسلم بن عقیل، چچا زاد بھائی تھے، ان کو ذبح کیا، قاصد کو، پھر جس نے پناہ دی تھی ہانی بن عروہ ان کو ذبح کیا، اور بعد میں جنگ میں پیش پیش دودھ پیتے بچوں کو بھی ذبح کیا اس ظالم نے، ظلم کی انتہا کی۔ ایک موقع پہ مسلمانوں سے شکست کھاتا ہوا، یہ ایک جھونپڑی اس کو نظر آئی، پیاس کی شدت کی انتہا میں پہنچ چکا تھا۔ وہاں جب پہنچا تو جھونپڑی سے جب پردہ اٹھایا تو آگے کیا دیکھتا ہے؟ اس واقعے کربلا کے چشم دید گواہ حضرت امام زین العابدین بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ
آگے تلاوت قرآن پاک کر رہے ہیں, تو دیکھ کر نہ پیچھے ہٹا کہ ان سے پانی مانگو, لیکن جیسے کہتے ہیں مرتا کیا نہ کرتا, ہمت کر کے کہتا ہے حضرت پیاس سے نڈھال ہو رہا ہوں, پیاس سے مر رہا ہوں, اللہ کا واسطہ ہے پانی ملے گا, اللہ کا واسطہ ہے پانی ملے گا. تو کہا کیوں نہیں, اٹھے تلاوت بند کی اور تلاوت بند کر کے اس کو کٹورا پانی کا دیا, پھر دوسرا مانگا, پھر تیسرا مانگا, تین کٹورے پانی کے بھر کے دیے. بڑے تعجب سے کہنے لگا لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے, ابھی تک اپنے آپ کو نا ضبط کیے ہوئے تھے, برداشت کر رہے تھے, ضبط کہتے ہیں برداشت, ابھی تک اپنے آپ کو ضبط کیے ہوئے تھے. جب اس ظالم نے یہ جملہ بولا نا کہ لگتا ہے آپ نے مجھے پہچانا نہیں, تو چہرے کا رنگ بدل گیا اور موٹے موٹے آنسو بہنا شروع, اور روتے ہوئے کہا ارے ظالم تجھے میں کیسے بھول سکتا ہوں, جس ظالم نے نہ ہمارے کسی چھوٹے کو چھوڑا نہ کسی بڑے کو چھوڑا, ہر ایک کو تباہ کر دیا تو نے پکڑ کے, تجھے میں بھول سکتا ہوں؟ تو بڑے تعجب سے حیران ہو کے کہنے لگا یہ میرے ساتھ سلوک کیا کر رہے ہیں. وہ جو جواب دیا تھا نا, وہ اللہ کی قسم وہ جواب آج ہم پلے باندھ کے چلے جائیں تو حج پہ جانے کے نہیں دنیا میں آنے کے پیسے پورے ہو جائیں گے. فرمایا ایک دفعہ ہم تیرے پاس مہمان بن کے آئے تھے, جو تیرے خاندان کی ریت تھی, جو تیرے خاندان کا ظرف تھا, تو اس حساب سے پیش آیا, آج تو ہمارے پاس چل کے آیا ہے, ہم نے جو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیمات لی ہیں, جو ان کا ظرف تھا, جو ان کی ترتیب تھی, جو اس خاندان کی ریت ہے, ہم اس حساب سے تیرے ساتھ پیش آئے. ہمارے بڑے تو اپنے جانی دشمنوں کے ساتھ یہ سلوک کریں جو ہم اپنوں سے کرنے کے لیے تیار نہیں. میں گلگت میں گیا, وہاں امام بارگاہ میں بیان تھا میرا, 20 لاکھ آغا صاحب کا حلقہ احباب اور مریدین مجھے کہنے لگے کہ یہاں بیان میں عمران بھائی کوشش کریں کہ آپس میں جوڑ کی کو بات کریں, ایک دوسرے کو جو قتل و غارت, سینکڑوں نہیں ہزاروں قتل ہو چکے ہیں اب تک. تو میں نے ان کو مسکراتے کہا, میں نے کہا آغا صاحب شیعہ سنی اختلاف خاک ختم ہونا ہے, آج میاں بیوی آپس میں اختلاف ختم کرنے کے لیے تیار نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا دی, فرمائیے کیا دی, کس کو؟ یذل احدکم, ذلیل ہو جائے تم میں سے ہر وہ شخص, یذرب امرأتہ, جو اپنی بیوی کو رلاتا ہو. حضور نے کیا دی جی, سارے فرما دیجئے, بد دعا دی, کیا فرمایا؟ یذل احدکم یذرب امرأتہ یعانقها ولم یستحی, ایک طرف اس کو گلے لگاتا ہے, محبت کی باتیں کرتا ہے, پیار کے دعوے کرتا ہے, دوسری طرف اسی کو تانے دیتا ہے, تیرا خاندان ایسا, تو ایسی, اے یہ ایسا, وہ ایسا, تو میرے پاؤں کی جوتی, یہ باتیں کرتا ہے. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے, میرا, حالانکہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام تو رحمت للعالمین تھے, کتنا رحمت للعالمین ہے, کتنا دل دکھا کہ یہ جملہ فرمایا کہ میرا وہ امتی ذلیل ہو, تباہ و برباد ہو, جو اپنی بیویوں کو ذلیل کرتا ہو, بیویوں کو رلاتا ہو. اور یہی بد دعا عورت کے لیے بھی ہے, اگر عورت ذریعہ بن رہی ہے, ماحول ایسا بنا رہی ہے, نظام ایسا بنا رہی ہے, ترتیب ایسی دے رہی ہے کہ گھروں میں لڑائی جھگڑا فساد کی کیفیت کو بنانے کا ذریعہ بن رہی ہے, تو اس کے لیے بھی یہ بد دعا ہے. جو بھی گھروں میں نظام کو خراب کرنے کا ذریعہ بنے, ایک طرف محبتوں کے دعوے, آپ نے فرمایا بڑا کمینہ شخص ہے, آپ بھی فرما دیجیے بڑا کون, جو بیوی کو مارتا ہو, بیوی کو رلاتا ہو, بیوی کو ذلیل کرتا ہو. اور بڑا کریم آدمی ہے, جو بیویوں کے جائز ناز نخرے برداشت کرتا ہو, بیویوں کے جائز ناز نخرے برداشت کرتا ہو. اور آپ نے فرمایا میں پسند کرتا ہوں کہ میں مغلوب ہو جاؤں, غالب نہ ہوں, مغلوب ہو جاؤں اور کریم بن جاؤں. ہم سب بھی نیت کریں, ہم نے آج سے کیا بننا ہے, جس جس کا دل دکھایا ہے جا کے اس سے کیا مانگنی ہے, جو معافی مانگنے میں پہل کرتا ہے
آج ہم ایک دوسرے کے کہنے پہ یار میری گارنٹی پہ یہ کام کر لو کہتے ہیں نا ایک دوسرے کو میرے کہنے پہ یہ کر لو. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے کہنے پہ معافی مانگنے چلے جانا تمہاری عزت میں اگر تمہیں محسوس ہونا کمی ہو گئی ہے تو کل قیامت کے دن میرے پاس آ جانا رب کعبہ کی قسم عزتوں کی چوٹیوں پہ پہنچا دوں گا تمہیں. ہماری اکڑ ہی نہیں ختم ہوتی, ہم آگے سے بڑے بڑے سخت جملے کفریہ کلمے فرعونیت والے کلمے بول جاتے ہیں. میں تے تینوں گھر نہیں پاندا, استغفر اللہ. اس کا مطلب سمجھتے ہیں؟ گھاس کس کو ڈالا جاتا ہے؟ جانور کو. کہ تو تو جانور سے بھی بدتر ہے. ارے ظالم یہ جو تو جملہ کہہ رہا ہے تو اللہ کے کاغذوں میں جانور سے بدتر بن گیا. میرا منہ نہ کھلوائیو, جملہ سنا ہے کبھی کہ نہیں؟ ورنہ گٹر کا منہ کھل جائے گا, گندگی باہر آئے گی. تو مجھے جانتا نہیں میں کون ہوں, یہ جملہ بھی کبھی سنا ہے کہ بولا بھی ہے کبھی؟ بولا تو نہیں ہوگا, ماشاءاللہ آپ نیک لوگ ہیں سارے. اگر بولا ہے تو بیٹھے بیٹھے اللہ سے معافی مانگے. کیوں جی جناب؟ بیٹھے بیٹھے اللہ سے کیا مانگے؟ معافی مانگے. اے اللہ آج کے بعد یہ جملہ نہیں بولوں گا. تو منہ جانتا نہیں میں کون ہوں. کون ہے جناب آپ؟ اس کا مطلب یہ بنتا ہے میں جانور ہوں. تو اپنے اندر سے اس انانیت کے بت کو ختم کرنا ہے. اگر رب کے کاغذوں میں ہم حج کرنا چاہتے ہیں تو کون کون نیت کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے اندر عاجزی, انکساری, نرمی یہ چیزیں پیدا کرنی ہیں اور اپنی اولاد کو حافظ قرآن, عالم دین اور نیک بنائے. اور کچھ نہیں, کم از کم بچوں کو نیک تو بنا دیں. بچوں کو دینی آداب ہم سکھاتے نہیں ہیں, بعد میں پریشان ہوتے ہیں کہ بچے ہمارے گریبان پکڑیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بچوں کو بچپن میں تین آداب سکھا دو. کیا؟ کبھی والد کا نام نہیں لینا, لا تسمیہ بسمی ولا تمشی امامہ, کبھی والد کے آگے نہیں چلنا. حضرت حسنین کریمین کبھی حضرت علی کے آگے نہیں گزرے, بے ادبی نہ ہو جائے. اور رات کو کبھی پیچھے نہیں رہے, آگے رہے کہ دشمن حملہ کرے یا کوئی کھڈا آ جائے, کوئی کنواں آ جائے تو ہم گریں پہ. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا ولا تجلس قبلا, کبھی ان سے پہلے نہ بیٹھنا. مثلا کسی مجلس میں گئے ہیں تو پہلے والد صاحب بیٹھے اس وقت تک کھڑے رہنا. آخری بات عرض کر کے بات ختم کرنا چاہوں گا. ایک اللہ والے بیٹھے ہوئے تھے تو وہاں لوگ کنویں سے پانی نکال رہے تھے. لوگوں سے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگے کہ کنویں میں جانور گر گیا ہے تو پانی نکال رہے ہیں. کنویں میں جانور گر گیا تو حکم ہے کہ ڈول نکالو تو کنواں پاک ہو جائے گا. تو پوچھا کہ جانور بھی نکالا کہ نہیں نکالا؟ کہا جی جانور تو نہیں نکالا. رو پڑے. روتے کہنے لگے کہ جتنے مرضی ڈور نکال لو یہ اس وقت تک پاک نہیں ہوگا جب تک اس میت کو, مردار کو نہیں نکالو گے. ایسے ہی روتے فرمانے لگے ہم حج کے جتنے مرضی ڈول نکال لیں, عمرے کے جتنے مرضی ڈول نکال لیں, اور نمازوں کے, روزے کے, زکوٰۃ کے, صدقہ خیرات کے جتنے مرضی ڈول نکال لیں, جب تک اندر سے انانیت کا بت, بغض, تکبر ان بیماریوں کو نہیں نکالیں گے اس وقت تک اللہ کی قسم ہمارا اندر پاک اور صاف نہیں ہو سکتا. اس لیے سب سے پہلے میں کچھ نہیں, میرا کچھ نہیں. فرمائیے تو سب کچھ, تیرا سب کچھ. میں کچھ نہیں, میرا کچھ نہیں. تو سب کچھ, تیرا سب کچھ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. آخر میں شاعر کہتا ہے پڑھو ہر دم درود ان پر, لیاقت ہو تو ایسی ہو. پڑھو ہر دم درود ان پر, لیاقت ہو تو ایسی ہو. علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو. سر سجدے میں رکھ کر یوں سنایا کلام اللہ, فرشتے بھی ہوئے حیران تلاوت ہو تو ایسی ہو. اس حالت میں بھی نہ نماز کو چھوڑا, نہ قرآن کو چھوڑا, نہ عدل کے دامن کو چھوڑا. اللہ کا واسطہ ہے ہم بھی نیت کریں آج کے بعد نماز کو جو یہ چاہتا ہے کہ وہاں جا کے بھی میری سب سے بہتر ترتیب بن جائے. کون کون چاہتا ہے کہ جب میں حج پہ پہنچوں میری سب سے بہتر,
جو جو وہاں واقعتاً بنانا چاہتا ہے نا یہاں سے وہ چیزیں بنانا شروع کر دیں, اللہ سے وہاں سے مہر لگوا کے لائیں. جو یہاں سے کرتا ہوا نہیں جائے گا وہاں جا کے بھی سستیوں میں پڑا رہے گا, جو یہاں تہجد پڑے گا وہاں جا کے بھی پڑے گا, بلکہ تہجد پہ مہر لگوا کے لائے گا. جو یہاں فرض نماز با جماعت پڑھے گا وہاں فرض نماز با جماعت پہ مہر لگوا کے لائے گا. جو یہاں لوگوں کی خدمت, لوگوں کے کام آنا, لوگوں کو خوشیاں پہنچانا اس ترتیب پہ پڑ جائے گا, وہ وہاں سے بھی لوگوں کی خوشیاں اور دعائیں لے کے آئے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو جانے سے پہلے جانے کی 100% تیاری کی توفیق عطا فرمائے, اور ان باتوں کو دوسروں تک بھی پہنچاتے رہے.